کیوزے انکار بن سود فراموش رہوں فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں نالے بلبل کے سنوں اور ہم تنگوش رہوں ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں جرت آموز میری تاب سخن ہے مجھ کو شکوہ اللہ سے خاکم بدن ہے مجھ کو ہے بجا شیوائے تسلیم میں مشہور ہیں ہم قصائے درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم سانس خاموش ہے فریاد سے معمور ہیں ہم نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہیں ہم اے خدا شکوائے ارباب وفا بھی سن لے خگرے حمد سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے ہم سے پہلے تھا جب تیرے جہاں کا منظر کہیں مسجود تھے پتھر کہیں معبود شجر خگرے پیکر محسوس تھی انسان کی نظر مانتا پھر کوئی اندے کہ خدا کو کیوں کر تجھ کو معلوم ہے لیتا تھا کوئی نام تیرا قوت بازو مسلم نے کیا کام تیرا تھے ہم ایک تیرے مار کاراؤں میں خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں دیزانی کبھی یورپ کے کلیساؤں میں کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جانداروں کی کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی ہم جو جیتے تھے تو جنگوں کی مصیبت کے لیے اور مرتے تھے تیرے نام کی عظمت کے لیے تھی نہ کچھ تیغ زنی اپنی حکومت کے لیے سر بکف پھرتے تھے کیا دیر میں دولت کے لیے کون اپنی جو زر و مال جہاں پر مرتی بت فروشی کے عوض بت شکنی کیوں کرتی ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے تجھ سے سرکش ہوا کوئی تو بگڑ جاتے تھے تیہ کیا چیز ہے ہم توپ سے لڑ جاتے تھے نقش توحید کا ہر دل پہ بٹھایا ہم نے زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے آ گیا این لڑائی میں اگر وقت نماز قبلہ روحوں کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و عیاض نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز بندہ او صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے امتیں اور بھی ہیں ان میں گنہگار بھی ہیں اجز والے بھی ہیں مستمعِ پندار بھی ہیں ان میں کاہل بھی ہیں غافل بھی ہیں ہوشیار بھی ہیں سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں رحمتیں ہیں تیری اغیار کے کاشانوں پر برق گرتی ہے تو بیچارے مسلمانوں پر یہ شکایت نہیں ہے ان کے خزانے معمور نہیں محفل میں جنہیں بات بھی کرنے کا شعور کہیں تو یہ ہے کہ کافر کو ملے حور و قصور اور بیچارے مسلمان کو فقط وعدہ حور اب وہ الطاف نہیں ہم پہ عنایات نہیں بات یہ کیا ہے کہ پہلی سی مدارات نہیں
بن اغیار کی اب چاہنے والی دنیا رہ گئی اپنے لیے ایک خیالی دنیا ہم تو رخصت ہوئے اوروں نے سنبھالی دنیا پھر نہ کہنا ہوئی توحید سے خالی دنیا ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے درد لیلا بھی وہی کیس کا پہلو بھی وہی نجد کے دشت و جبل میں رمے آہو بھی وہی عشق کا دل بھی وہی حسن کا جادو بھی وہی امت احمد مرسل بھی وہی تو بھی وہی پھر یہ آزردگی غیر سبب کیا مانی اپنے شیداؤں پہ یہ چشم غضب کیا مانی صرف آرام پہ کیا دین کو کامل تو نے ایک اشارے میں ہزاروں کے لیے دل تو نے آتش اندوز کیا عشق کا حاصل تو نے پھونک دی گرمی رخسار سے محفل تو نے آج کیوں سینے ہمارے شرر آباد نہیں ہم وہی سوخت سامہ ہیں تجھے یاد نہیں وادی نجد میں وہ شور سلاسل نہ رہا کیس دیوانہ نظارہ محمل نہ رہا حوصلے وہ نہ رہے ہم نہ رہے دل نہ رہا گھر یہ اجڑا ہے کہ تو رونک محفل نہ رہا اے خوشاں روز کے آئی او بزد ناز آئی بے حجاباں سوئے محفل ماں باز آئی قوم آواراں تاب ہے پھر سوئے حجاز لے اڑا بلبل بے پر کو مذاق پرواز مسترب باغ کے ہر غنچے میں ہے بوئے نیاز تو ذرا چھیڑ تو دے تشنائے مضراب احساس نغمے بے تاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے دور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہے غماز چمن عہد گل ختم ہوا ٹوٹ گیا ساز چمن اڑ گئے ڈالیوں سے زمزم پرواز چمن ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلاطم اب تک لطف مرنے میں ہے باقی نہ مزہ جینے میں کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں داغ جو سینوں میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں چاک اس بلبل تنہا کی نواسے دل ہوں جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں یعنی پھر زندہ نئے عید وفا سے دل ہوں پھر اسی بادہ دیرین کے پیاسے دل ہوں اجمی خم ہے تو کیا میں تو حجازی ہے میری نغمہ ہندی ہے تو کیا لے تو حجازی ہے میری